ہم عدالت عظمیٰ کا بہت شکریہ ادا کرتے ہیں ان نو انسرٹن ٹرمز کہ انہوں نے اس فیصلے کے نتیجے میں ماضی کے تمام نظریہ ضرورت کے فیصلوں کو دفن کر دیا. یہ عدلیہ کی جیت ہے. یہ پاکستان کی آئین کا جیت ہے. یہ پاکستان کی جیت ہے. یہ جمہوریت کی جیت ہے. آج سپریم کورٹ نے آئین کو اس کا حق واپس دلایا ہے. نے آج ایک تاریخی فیصلے کے ذریعے ہمیشہ کے لیے نظری ضرورت کو دفن کر دیا. اپنی نظام انصاف اور عدالتوں پر ہمارا اعتماد اور یقین بڑھایا ہے. یہ ایک تاریخی فیصلہ تھا. تو پہلے تو سب کو مبارکباد پیش کرتا ہوں. آج جو تاریخی فیصلہ آیا ہے سپریم کورٹ کی طرف سے، تو جو ہمیں یہ درس دیتے ہیں کہ جناب کابینہ سے فیصلے کروائیں، خود بھی آپ اپنی کابینہ سے فیصلے کروائیں. اپنے آپ کو چیف جسٹس کے